الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته طيبين طاهرين ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون صدق اللہ العلی العظیم. ہماری گفتگو ان چار آیتوں کے بالکل آخر مرحلے میں تھی اور آپ کی خدمت میں یہ بات عرض کی کہ ان آیتوں میں جہاں غیب کا لفظ آیا ہے, مثلاً آیت نمبر 30 میں خداوند متعال کہتا ہے کہ انی عالم ما لا تعلمون, یا آیت نمبر 34 میں, آیت نمبر 33 میں خدا کہتا ہے کہ الم اقل لکم انی عالم غیب السماوات والارض وما تکتمون وعالم ما تبدون وما كنتم تكتمون. تو یہاں پر غیب سے مراد کیا ہے؟ آپ کی خدمت میں بیان کیا کہ یہاں پر علامہ طباطبائی نے دو احتمال بیان کیے ہیں کہ یہ غیب سے مراد کیا ہے. دو احتمال بیان کیے اور پھر ایک احتمال کو قبول کیا اور اس کے لیے شاہد اور دلیل لے کر آئے. خدا نے کیا کہا؟ الم اقل لکم انی اعلم غیب السماوات والارض, کہ کیا میں نے تم کو نہیں کہا تھا کہ میں غیب السماوات والارض کو جانتا ہوں؟ تو یہ غیب سے مراد کیا ہے؟ تو پہلا احتمال جس کو علامہ طباطبائی نے قبول کیا کہ یہاں غیب سے مراد والاسماء, وہ اسماء ہیں, وہ نام ہیں. یہ ایک احتمال ہے اور اس کو قبول کیا. اور دوسرا جو احتمال تھا اس کو رد کیا, کہا کہ لا علم آدم بہا. دوسرا احتمال کیا ہے؟ دوسرا غیب کیا احتمال یہ ہے کہ حضرت کے ملائکہ کی نسبت, یہ بھی غیب ہے کہ کیا حضرت آدم ان اسماء سے واقف تھے یا واقف نہیں تھے, ان اسماء سے واقف تھے یا نہیں تھے, یہ بھی غیب ہے. صحیح نا؟ کہتے ہیں کہ علامہ طباطبائی کہتے ہیں کہ مراد یہ نہیں ہے کہ کیا حضرت آدم ان اسماء سے واقف ہے یا واقف نہیں ہے, یہ مراد نہیں ہے. غیب سے مراد یہاں یہ نہیں ہے, بلکہ غیب سے مراد خود اسماء مراد ہے, خود اسماء مراد ہے. اور پھر دلیل لے کر آتے ہیں, کہتے ہیں کہ اگر اسماء مراد, اگر غیب سے مراد, یعنی کیا ہو گیا کہ میں نے تم کو نہیں کہا تھا کہ میں غیب السماوات والارض کو جانتا ہوں, تو یہاں پر غیب سے مراد کیا ہے؟ اسماء مراد ہے. غیب سے مراد اسماء مراد ہے. اور دلیل کیا ہے لے کر آئے؟ وَإِلَّا لَمَا كَانَ لِسْوَالِهِ تَعَالَىٰ اِيَّهُمْ عَنِ الْأَسْمَىٰ. کہتے ہیں کہ اگر ایسا نہ ہوتا تو خداوند متعال فرشتوں سے اسماء کا سوال نہ کرتا. بس خداوند متعال فرشتوں سے اسماء کا سوال پوچھ کر یہ بتانا چاہتا ہے کہ تم جانتے نہیں ہو, میں جانتا ہوں, پس غیب کو میں جانتا ہوں. یہ دلیل ہے علامہ طباطبائی کی. صحیح نا؟
دیکھو آپ کی خدمت میں عرض کروں، یہاں پہ مزید دو اور احتمال ہیں، اگرچہ ہم نے گزشتہ گفتگو میں کہا تھا کہ ایک اور احتمال ہے اور وہ احتمال ہمارے نزدیک ظہور قرآن کے مطابق ہے. یہ تو احتمال ظہور قرآن کے مطابق نہیں ہے، اور ایک چوتھا احتمال بھی ہے جو روایات سے استفادہ ہوتا ہے، روایات سے استفادہ ہوتا ہے، وہ قرآن سے استفادہ نہیں کیا جا سکتا ہے. اگر روایت صحیح سند ہو تو یقینی طور پر وہ چوتھا ہی احتمال قابل قبول ہوگا اور وہی ہمارے لیے حجت بن جائے گا. لیکن بحسب ظاہر اب روایت بعید بھی نہیں ہے، وہ انشاءاللہ روایت میں آپ کی خدمت میں بیان کروں گا، تو وہ ایک بات کی گفتگو ہے. تو یہ دو احتمال واضح ہو گئے. پہلا احتمال غیب سے مراد وہ نام مراد ہیں، اسماء مراد ہیں. دوسرا احتمال، اور علامہ طباطبائی اس احتمال کو قبول کرتے ہیں، دلیل کیا قرار دیتے ہیں، یہ خود ہے خدا کا سوال کرنا ان سے، یہ دلیل ہے. کس بات کی دلیل ہے؟ کہ خدا یہ کہہ رہا ہے کہ دیکھا تم کو نہیں معلوم، مجھے معلوم ہے، صحیح نا. اور دوسرا احتمال یہ ہے کہ حضرت آدم جانتے ہیں، اس سے جاہل اور یہ غیب تھا فرشتوں کے لیے. خوب، سب سے پہلے علامہ طباطبائی کے رد میں یہ اس دوسرا احتمال کیوں مراد نہیں ہے. خوب، اب آپ آیت دیکھیں، آیت دیکھیں کیا کہا. قال یا آدم انبئهم باسمائهم فلما انبئهم باسمائهم قال الم اقل لكم. توجہ کریں، جب حضرت آدم نے اسماء کی خبر دی تو خدا نے کہا دیکھا میں نہیں کہتا تھا کہ میں غیب السماوات. خوب، اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ حضرت آدم اگر اس کے لیے، اگر آپ کی بات کے لیے دلیل ہے تو اس بات کے لیے بھی دلیل ہے کہ جب حضرت آدم نے اپنے علم ہونے کا، عالم ہونے کی دلیل دی اور عالم ہونے کا بتایا تو اس وقت خدا نے کہا کہ انی عالم و غیب السماوات والارض. پس اس سے تو یہ پتہ چلتا ہے کہ غیب سے مراد حضرت آدم جانتے ہیں، یہ غیب تھا فرشتوں کے لیے، تبھی تو اس کے فوراً بعد الم اقل کہا. توجہ کیا آپ نے؟ بس یہ پہلا رد ہے علامہ طباطبائی کی بات کا. اب توجہ کریں تیسرا احتمال کیا ہے، تیسرا احتمال کیا ہے. آئیے ہم ان چاروں آیتوں کو ذرا جلدی جلدی پڑھتے ہیں، سرسری پڑھتے ہیں کہ جب خداوند متعال نے ارادہ کیا زمین پر اپنا خلیفہ جانشین قرار دے تو فرشتوں نے کہا کہ کیا تو اس کو زمین پر خلیفہ بنائے گا کہ جو زمین پر فساد کریں گے اور خون بہائیں گے جبکہ ہم تیری تسبیح کرتے ہیں، تیری تقدیس کرتے ہیں. تو خدا نے کہا انی عالم ما لا تعلمون، میں بہتر جانتا ہوں، صحیح. اس کے بعد خداوند متعال نے حضرت آدم کو نام سکھائے اور پھر ملائکہ کے سامنے پیش کیا اور کہا کہ تم نام بتاؤ. تو فرشتوں نے کہا کہ نہیں، ہمارے پاس اتنا علم ہے جتنا تیرے پاس، تو نے جتنا ہمیں سکھایا. اس کے بعد حضرت آدم کو کہا کہ اب تم ان کو اپنا وہ نام بتاؤ. حضرت آدم نے نام بتایا، صحیح. اب خدا نے کیا، الم اقل لکم، تیسرا احتمال کیا ہے. تیسرا احتمال یہ ہے، توجہ کریں، خوب توجہ کریں، کہ در حقیقت خداوند وہ تیسرا احتمال جو غیب ہے وہ ہے فرشتوں کے لیے حضرت آدم کا صاحب لیاقت ہونا، کہ ایلیجیبل اس خلافت کے حضرت آدم ہے، کیونکہ حضرت آدم اس امتحان میں پاس ہوئے ہیں اور تم لوگ جو وہ پاس نہیں ہو سکے. تو کون صلاحیت رکھتا ہے، کون ایلیجیبل ہے اس خلافت کا؟ حضرت آدم ایلیجیبل ہے. تو یہ جو ایلیجیبلٹی ہے، یہ جو لیاقت ہے، یہ جو صلاحیت ہے، یہ فرشتوں کے لیے غیب تھا. تبھی تو توجہ کریں، دلیل کیا اس کی، تبھی تو فرشتوں نے کہا تھا کہ تو ان لوگوں کو بنائے گا جو زمین پر فتنہ و فساد کریں، جبکہ ہم تیری، یعنی فرشتے یہ سمجھے کہ ہمارے پاس لیاقت ہے. توجہ کیا آپ نے، فرشتے سمجھتے ہیں ہمارے پاس لیاقت ہے. خدا نے اس ایگزامینیشن ہال کو، اس ایگزام کو برقرار کر کے یہ ثابت کر دیا کہ نہیں، ایلیجیبل خلافت کے حضرت آدم ہے، نہ کہ جو کہ وہ تم لوگ ہو. ان چاروں آیتوں کو اگر ملائیں تو واضح طور پر یہ ظہور بنتا ہے. اب آپ لوگ تعامل کریں، آیا علامہ طباطبائی کا احتمال صحیح ہے،
دوسرا احتمال صحیح ہے یا تیسرا احتمال جو ہم نے آپ کی خدمت بیان کیا کہ بحسب ظاہر ظاہر قرآن یہ ہے. یہ توجہ کریں کیسے ظاہر قرآن ہے, جب خداوند متعال نے کہا کہ میں فرشتے بنا, میں زمین پر خلیفہ بنا رہا ہوں, تو اس وقت فرشتوں نے فوراً ایک سوال پٹ کیا, چلے اگر ہم لفظ اعتراض نہ بھی کہیں, ایک سوال پیش کیا کہ کیا تو ان لوگوں کو بنائے گا جبکہ ہم جو ہے وہ بنا, ہم جو ہے وہ تیری تسبیح و تقدیس, یعنی ہم ایلیجیبل ہیں. کیوں؟ اس لیے ہم تیری تسبیح و تقدیس کرتے ہیں, یہ ایلیجیبل نہیں ہے کیونکہ یہ فتنہ و فساد کریں گے. تو اس وقت خدا نے کیا کہا؟ اس وقت خدا نے کہا کہ نہیں, تم وہ نہیں جانتے جو میں جانتا ہوں. پھر پورا واقعہ دو آیتوں میں کیا ہوا کہ تین آیتوں میں کہ خدا نے حضرت آدم کو سکھایا, حضرت آدم نے ان نام کو ناموں کو بتایا, فرشتے جو کو نام نہیں بتا سکے, تو اس وقت خدا نے کہا کہ دیکھا میں تم کو کہتا تھا نا کہ جو ہے وہ میں غیب السماوات والارض کو جانتا ہوں. تو بے حسب ظاہر ظاہر قرآن یہ ہے کہ یہاں پر ایلیجیبلٹی کا مسئلہ تھا, یہ خدا پروف کر رہا تھا, فرشتے سمجھتے کہ ہم ایلیجیبل ہیں اور خدا جو وہ جانتا تھا کہ نہیں حضرت آدم ہے, اور اس کو پروف کر کے بتایا. اس کے بعد آخر میں خدا نے کہا کہ انی اعلم الم اقل لکم انی اعلم غیب السماوات والارض. یہ تو ہو گیا آپ کی خدمت میں تین احتمال. چوتھا احتمال ذرا ملاحظہ فرمائیں, چوتھا احتمال کیا ہے؟ اس دل میں ہم آپ کی خدمت میں روایت بھی پڑھ دیتے ہیں اور چوتھا احتمال بھی دیکھتے ہیں کہ آیا یہ چوتھا احتمال ان تینوں میں سے, خوب توجہ کریں, یہ چوتھا احتمال ان تینوں میں سے کسی کے ساتھ میچ کرتا ہے یا یہ چوتھا احتمال مستقل ہے. ہو چوتھا احتمال, آئیے دیکھتے ہیں روایت. اگر یہ روایت کی سند میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ روایت کی سند معتبر نہیں ہے, لیکن یہ پہلے بھی آپ کی خدمت میں عرض کر چکا ہوں کہ یہ جھوٹ نہیں کہہ سکتے ہیں, یعنی ثابت نہیں ہے لیکن بعید نہیں ہے. جو قرآن کے الفاظ ہیں جو تفسیر بیان ہو رہی ہے, جو روایت کے قرآن کے الفاظ نہیں, وہ جو روایت کے الفاظ ہے اسے بعید نہیں کہ یہ امامی کا کلام ہو, تفسیر منصوب امام حسن عسکری علیہ السلام, کہ یہ تفسیر چوکیاتی امام سے منصوب ہے. روایت کیا ہے؟ قال الامام علیہ السلام, یعنی گیارہ امام ارشاد فرماتے ہیں, لما قیل لهم هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا الایہ قالوا متى, کہ جب خداوند متعال نے جب فرشتوں سے کہا کہ میں, یعنی توجہ کریں یہاں پر ایک نقطہ جو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ قرآن کی ایک آیت ہے. کیا ہے آیت؟ ابھی حوالہ میرے ذہن میں نہیں ہے لیکن قرآن کی ایک آیت ہے. کیا ہے قرآن کی آیت؟ هو الذی, یعنی وہ خدا, خلق لکم, جس نے تمہارے لیے خلق کیا, ما فی الارض جمیعا, جو کچھ زمین پر ہے اس کو تمہارے لیے خلق کیا. تو سوال کرنے والوں نے سوال کیا یا خدا نے سوال کیا؟ فرشتوں نے سوال کیا ظاہراً, یا بہرحال تو کہا کہ کب کہا تھا یہ خدا نے؟ پر ظاہراً اصحاب نے بیان کیا, تو کہا کہ اس وقت کہ جب خداوند متعال نے وقال ربک للملائکۃ الذی کانوا فی الارض مع ابلیس ہو وخفت العبادہ, یہ سب چھوڑتے ہوئے ہیں ہم آیتوں کو چھوڑتے ہوئے جاتے ہیں آگے. خوب قال اللہ تعالی, پہلی آیت کا اینڈ ہے. کیا ہے پہلی آیت کا اینڈ؟ قال اللہ تعالی, خداوند متعال نے کیا کہا؟ انی عالم ما لا تعلمون, انی عالم من الصلاح القائم فیما اجعلہ بدلا منکم ما لا تعلمون. توجہ کریں, پہلے بھی آپ کی خدمت میں دیکھیں, یہ خود شاہد ہے کہ یہ روایت بعید نہیں کہ امام سے منسوب, امام کی حدیث ہو, کیونکہ ایک اور حدیث میں اس حدیث کی دلیل ملتی ہے. کیا کہ امام نے کہا؟ امام نے کہا کہ میں جانتا ہوں اس مصلحت کو جو تمہارے بدلے ہے اور تم اس کو نہیں جانتے ہو. یہ جو جملہ کا نا تمہارے بدلے, کیونکہ پہلے آپ کی خدمت میں بیان کیا تھا زمین پر کس کی حکومت تھی؟ سب سے پہلے جنات کی حکومت, پھر فرشتوں کی حکومت,
پھر خداوند متعال نے فرشتوں کے اگینسٹ میں اور فرشتوں کے بدلے میں ارادہ کیا کہ اب حضرت آدم اور انسانوں کی حکومت ہو. توجہ کیا آپ نے, انسانوں کی حکومت ہو. خوب, انسانوں کی حکومت ہو. لہذا خدا نے کہا کہ بدلا منکم, تمہارے بدلے میں قرار دوں گا. وَعَلَمُ اَيْزَا أَنَّ فِيكُمْ مَنْ هُوَا, اور میں جانتا ہوں کہ تمہارے درمیان ایک کافر چھپا ہوا ہے. توجہ کریں, فرشتوں کے درمیان ایک کافر چھپا ہوا تھا. خداوند متعال نے بتایا, یہاں پر بھی اشارتاً بتایا کہ تمہارے درمیان ایک کافر چھپا ہوا ہے. کہ کافر ان فی بطن ہی لا تعلمونہ, کہ وہ باطنن جو کافر ہے جس کو تم نہیں جانتے ہو, وہ کون ہے؟ وہ ہوا ابلیس, وہ ابلیس ہے. خوب, پھر خداوند متعال نے وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَا كُلَّهَا, پھر خداوند متعال نے ان ناموں کو آدم کو سکھایا. وہ نام کیا تھے؟ اسماء انبیاء اللہ, اللہ کے انبیاء کے نام تھے. وَأَسْمَا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وَعَلِيٍ وَفَاطِمَ وَالْحَسَنِ وَالْحُسَيْنِ وَالطَّيِّبِينَ مِنْ آلِهِمَا وَأَسْمَا خِيَارِ شِيَعْتِهِمْ, انبیاء کے نام سکھائے, چاردہ معصومین کے نام سکھائے, اور شیعہ جو چنے ہوئے شیعہ تھے. کہ خداوند متعال کاش ہمیں ان میں قرار دیا ہو اور ان میں ہوں ہم. اور وَعُطَاتِ اَعْدَائِهِمْ, اور اہل بیت کی دشمنوں کے نام بتائیں. تولّا اور تبرّا کے بغیر مکمل نہیں ہوئے گی یہ نام, تولّا بھی بتایا اور تبرّا بھی بتایا. ہو اللہ, اب میں اس روایت کو خلاصہ کروں. وَعَرَضَ أَشْبَاهُمْ هُمْ أَنْوَارٌ فِي أَظْلَّةٍ, کہ خداوند متعال نے ان سب کے نور کو دکھایا عرش, عرش کے سرانے, عرش کے پاس زیر عرش یہ نوروں کو دکھایا. فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَظْلَةٍ, اب جب ان نور کو دکھایا نا, تو اب خدا نے فرشتوں سے سوال کیا, یہ جو تم نور دیکھ رہے ہو نا, ان نور کے نام بتاؤ, نور کے نام بتاؤ. تو فرشتے جو کہ وہ ان نوروں کے نام نہیں بتا سکے. یوں خداوند متعال مخاطب ہے, ان جمیعکم تسبحون وتقدسون, تمہارا ادعا ہے کہ تم سب کے سب میری تسبیح کرتے ہو, میری تقدیس کرتے ہو, تو ان کا نام بتاؤ. وان ترککم ہاؤنا اصلہ من ایراد من بعد من بعدکم ای فکما لا تعرف غیب من خلالکم فالحری اللہ تعرف الغیب الذی. اب یہ روایت میں بہت واضح نہیں ہے, یہ اب میں وہ والی جو روایت ہے وہ پوری نہیں پڑھتا ہوں, کہ جب خداوند متعال نے ان کو بتایا تو خداوند متعال نے کہا انی اعلم ما لا تعلمون, یہ خوب. وقفوا على عظیم منزل, جب خداوند متعال نے ان فرشتوں کو, جب حضرت آدم نے نام بتایا نا, جب حضرت آدم نے نام بتایا کہ آیت نمبر 34 میں بیان کیا, تو وقفوا على عظیم منزلتہم, تو اس وقت فرشتے مطلع ہوئے کہ یہ کیا ہستیاں ہیں, کون کون, یہ محمد و آل محمد علیہ السلام, یہ کیا ہستیاں ہیں. عند اللہ, خدا کے نزدیک. فعلموا, اس وقت فرشتوں نے پہچانا, انہم احق بان یکونوا خلفاء اللہ فی ارضہ, تو اس وقت انہوں نے پہنچا کہ پہچانا کہ بابا یہ وہ لوگ ہیں کہ جو حق رکھتے ہیں, زیادہ سزاوار ہے کہ زمین پر فرشتے بنے, خدا کی حجت بنے. اور پھر خداوند متعال نے ان کو فرشتوں کے سامنے سے چھپا دیا. اور پھر خدا نے کہا, کیا کہا, الم اقل لکم انی اعلم غیب السماوات والارض, دیکھا تم نے دیکھا
کہ میں غیب السماوات والارض میں نے تم کو نہیں کہا تھا. بس یہاں پر در حقیقت غیب کیا بن گیا؟ منزلت محمد و آل محمد علیہ السلام. منزلت محمد و آل محمد علیہ السلام وہ غیب تھا کہ جس کو فرشتے نہیں جانتے تھے. خوب صحیح توجہ کیا آپ نے؟ خوب یہ نقطہ استفادہ ہوتا ہے, یہ نقطہ استفادہ ہوتا ہے روایت سے, ظاہر قرآن سے نہیں ہے یہ. صحیح نا, ظاہر قرآن سے نہیں ہے, کیونکہ ظاہر قرآن میں ایسا کوئی نقطہ استفادہ نہیں ہوتا ہے. بس اگر کوئی کہے کہ ظاہر قرآن سے میں یہ استفادہ کرتا ہوں تو یہ بات جو کوئی درست نہیں ہے, یہ تفسیر بھی رائے ہو جائے گی. صحیح نا, لیکن جو ہے وہ خلاصہ کیا ہو گیا, چار احتمال ہیں. پہلا احتمال علامہ طباطبائی نے بیان کیا, ہم نے ان کے نقد میں دوسرا احتمال بیان کیا کہ وہ بھی ظاہر قرآن سے نکال سکتے ہیں جس طریقے سے آپ وہ پہلا احتمال نکال سکتے ہیں, لیکن ظاہر قرآن جو قرآن اگر آپ قرآن میں تعامل کریں تو وہ تیسرا احتمال ہے. اور یہ چوتھا احتمال جو کوئی روایت امام حسن عسکری علیہ السلام کی, جس کی سند ضعیف ہے, سند ضعیف ہے, کہ اب دیکھنا پڑے گا کہ آیا اس کے علاوہ بھی اور روایات اس مطلب کے اوپر دلالت کرتی ہے اور تحد اطمینان حاصل ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا ہے. یہ جو وہ ایک بہرحال دشوار کام ہے. الحال حال کہ یہ چار احتمال ہیں, غیب سے مراد یہ ہے. خوب یہاں تک آپ نے ملاحظہ فرمایا اور یہ پورا سلسلہ جو وہ ختم ہو گیا. کون سا سلسلہ؟ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 30 سے لے کر 34 تک, یہ چار آیتیں 33 تک, معذرت کے ساتھ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 30 سے لے کر 33 تک یہ چار آیتیں جو خلافت اور خلفاء کو بیان کر رہی ہیں. تین احتمال جو ظاہر قرآن سے نکالنے کا بیان کیا گیا, ایک جو کہ وہ ہم نے روایت سے آپ کی خدمت میں بیان کیا. خوب یہاں پر اب روایت میں کوئی ایسی اور نہیں ہے کہ جس سے فعلاً جو ہمارے سامنے روایات ہیں کہ جس سے ہاں توجہ کریں, یہ گیارہویں امام کی روایت آپ کی خدمت میں بیان کی نا, یہ گیارہویں امام کی روایت آپ کی خدمت میں بیان کی. معنی الاخبار شیخ صدوق کی, اس میں بھی چھٹے امام سے یہ روایت آئی ہے کہ ان اللہ عز و جل علم آدم اسماء حججہی, کہ خداوند متعال نے حضرت آدم کو اپنی حجتوں کے نام دیے. اب وہ حجتوں میں انبیاء بھی شامل ہیں اور آئمہ بھی شامل ہیں, حجت میں سب کے سب شامل ہیں. ثم عرضہم وہم ارواحن علی الملائکہ, وہم ارواحن, اس کے بعد خداوند متعال نے کہ جو ارواح تھی در حقیقت وہ مسمیات یعنی وہ ہستیاں جو روح کی شکل میں تھی وہ پیش کی ملائکہ کو. صحیح, وہ ملائکہ کو پیش کی اور خدا نے ملائکہ سے سوال کیا کہ اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو کہ تم حق رکھتے ہو, بِأَنَّكُمْ أَحَقُّ بِالْخِلَافَةِ فِي الْأَرْضِ, اگر تم اپنے آپ کو سچا سمجھتے ہو کہ تم اپنے آپ کو مستحق خلافت سمجھتے ہو, کیوں مستحق خلافت سمجھتے ہو تم لوگ؟ کیونکہ تم نے کیا کہا, لِتَذْبِی حُکُمْ وَتَقْدِیر حُکُمْ, کہ تم جو وہ کہتے ہو کہ ہم تذبیح کرتے ہیں, ہم تیری تقدیر کرتے ہو, اس وجہ سے تم لوگ سمجھتے ہو کہ ہم لوگ جو وہ خلافت کے سزاوار ہیں حضرت آدم کی نسبت, تو نام بتا دو ان ارواح کا, ان ارواح کا نام بتا دو. فقالوا سبحانک لا علم لنا, خدایا ہمارے پاس کوئی پاک و پاکیزہ تیری ذات, اس کا ہمارے پاس کوئی علم نہیں ہے. تو پھر خداوند متعال نے کہا کہ اب تم ان کے نام بتاؤ. جب فلما انباہم باسمائہم, جب خداوند نے جب حضرت آدم نے نام بتائے, وقفوا علی عظیم, دیکھیں وہی الفاظ ہیں, وقفوا علی عظیم منزلتہم عند اللہ عز ذکرہ, تو اس وقت جو وہ ان کا جب نام سنا تو ان کی منزلت فرشتوں کو احساس ہوا کہ کتنے عظیم المرتبت ارواح ہیں یہ. تو فعلموا, اس وقت انہوں نے پہچانا کہ علموا انہم احقو, کہ یہ وہ ہستیاں یہ وہ ارواح ہیں کہ جو زیادہ سزاوار ہے کہ اللہ کے خلیفہ بنے زمین پر اور خدا کی جو پر جو خدا کی طرف سے حجت بنے لوگوں کے اوپر. اور پھر خدا نے متعال نے ان ارواح کو چھپا دیا. وستعبدہم, توجہ کریں یہ روایت, توجہ کریں یہ روایت, توجہ کریں, وَتَعْبَدُهُمْ بِوِلَایَتِهِمْ, خداوند متعال نے فرشتوں کو ان کی ولایت کا
مطیع قرار دیا یعنی اطاعت کا حکم دیا قبول کرنے کا حکم دیا فرشتوں کو اور فرشتوں کو کہا کہ تم بھی ان کی اطاعت میں آ جاؤ تم بھی ان کی اطاعت میں آ جاؤ اور ان کی محبت میں آ جاؤ وقال لهم اب توجہ کریں پھر خدا نے متعال نے کہا الم اقل لکم اسے کیا پتہ چلتا ہے غیب کیا ہے الم اقل لکم انی عالم غیب السماوات والارض میں تم کو نہیں کہتا تھا کہ میں غیب السماوات والارض کو جانتا ہوں یعنی میرے پاس ایسے خلفاء ہیں کہ تم سمجھتے تھے کہ تم ایلیجیبل ہو جبکہ جو کہ وہ یہ محمد و آل محمد جو کہ وہ ایلیجیبل ہے کہ ہم نے جو تیسرا معنی بیان کیا خوب توجہ کریں چوتھے معنی کو میں خراب کر رہا ہوں ہم نے جو قرآن سے تیسرا معنی استفادہ کیا امام علیہ السلام بھی تیسرا معنی وہی بیان کر رہے ہیں صرف ہماری تیسرے احتمال میں ہمیں وہ نہیں پتا کہ وہ کون تھے امام نے یہاں پہ آئیڈینٹیفائی اسپیسیفکلی یہاں پہ بیان کر دیا کہ وہ کون ہستیاں تھیں لہذا تیسرا جو ہم نے احتمال بیان کیا اس کی تائید میں یہ روایت اگرچہ ظہور قرآن سے بھی استفادہ ہوتا ہے اور امام اسپیسیفکلی وہ بیان کر رہے ہیں کہ وہ کون سی ہستیاں تھی توجہ کیا آپ نے خوب بس یہاں تک جو ہے وہ یہ ہمارے لیے آیت انشاءاللہ واضح ہو گئی ایک حد تک جتنا ہم زور لگا سکتے تھے اس آیت کے بیان میں اتنی جو کہ ہمارے لیے یہ آیت انشاءاللہ بیان واضح ہو گئی اس سے زیادہ اور واضح بحسب ظاہر ہاں تعامل کریں غور کریں تو شاید اور نقطے استفادہ ہوں لیکن فی الحال جتنی ہماری طاقت تھی ہمارے فکر کی ہمارے عقل کی اس کے لحاظ سے ہم نے یہ جان لیا آیت نمبر 34 کیا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لآدم فسجدوا الا ابلیس ابا واستكبر وكان من الكافرين واذ یعنی جب واو بھی ہے واو یعنی اور واو کا مطلب اور ہوتا ہے صحیح اذ یعنی جب قلنا جب ہم نے کہا کون کہہ رہے ہیں خدا اب یہ خداوند متعال کہیں کہتا ہے انی عالم ما لا تعلمون یعنی میں کا صیغہ استعمال کرتا ہے اور کہیں ہم کا صیغہ استعمال کرتا ہے تو اب یہ خوب سچی بات یہ ہے کہ اس کو کچھ بھی بیان کرنا یہ رمی بالغیب ہے یہ اصطلاح یاد کر لیں جو ایسی چرت و پرت بات کرے نا اس کو کہیں رمی بالغیب ہے رمی بالغیب کس کو کہتے ہیں یعنی غیب میں تیر چھوڑنا غیب میں وہ چیز جس کا علم نہیں ہے انسان اس میں پھینکم پھانک کرے اس کو کہتے ہیں رمی بالغیب غیب میں تیر چھوڑنا اب ہم اگر اپنی طرف سے کچھ بھی بیان کریں تو یہ ہو جائے گا رمی بالغیب اگر اب فلسفہ اس کا بیان کرنے والوں بیان کیا اگر تحد ظہور اگر نہیں پہنچتا ہے تو یہ رمی بالغیب ہے رمی بالغیب ہے اور ایسی رمی بالغیب صبح شام آپ دیکھتے رہتے ہیں کبھی فیس بک پہ کبھی واٹس اپ پہ کبھی جو کہ وہ کسی ممبر پہ یہ رمی بالغیب بہت زیادہ ہوتا رہتا ہے رمی بالغیب کس کو کہتے ہیں جس کی دلیل نہ قرآن ہو جس کی دلیل نہ حدیث ہو نہ جس کی دلیل کوئی یقینی کوئی بات ہو تو یہ سب رمی بالغیب ہوتا ہے ہاں اگر کوئی شاید کہہ کر کہتا ہے تو اشکال نہیں ہے شاید کہہ کر کہنا احتمال بیان کر کے کرنا اشکال نہیں ہے یہ رمی بالغیب نہیں ہے کہ اگر آپ کہیں کہ شاید یہ مراد ہو یہ اشکال بھی نہیں ہے شرعاً اشکال بھی نہیں ہے اور اخلاقاً بھی اشکال نہیں ہے وَإِذْ اور جب قُلْنَا ہم نے کہا ملائکہ کو توجہ کریں آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ وہ جو شروع کی چار آیتیں تھیں پہلے بھی میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا اور دیکھیں یہ جو روایت بھی آپ کی خدمت میں بیان کی تو آپ دیکھیں بیچ کی کچھ ڈسکشنز خدا اور ملائکہ کے درمیان کے تھے وہ روایت آ کر بیان کر رہی ہے اور پہلے بھی آپ کی خدمت میں یہ بات عرض کیا تھا ابھی آواز صاف آ رہی میری اگر صاف نہیں تو میں ریکنیکٹ کروں
میری آواز آ رہی ہے؟ خوب خوب توجہ کریں کہ خوب آپ کی خدمت میں عرض کر رہا تھا میں کہ قرآن سے بھی یہ بات استفادہ ہوتا ہے، یہ بات استفادہ ہوتی ہے، اور روایتوں سے بھی یہ بات سمجھی جاتی ہے کہ جو قرآن میں، یعنی بعض لوگ کیا کرتے ہیں، قرآن سے ایک نقطہ استفادہ کرنا چاہتے ہیں کہ قرآن نے یہ بیان کیا، اس سے زیادہ بیان نہیں کیا. آپ اگر قرآن کی اگر روش دیکھیں، اگر قرآن کی سیرت دیکھیں، قرآن کا طریقہ کار دیکھیں، تو قرآن کا طریقہ کار کیا ہے؟ قرآن کا طریقہ کار یہ ہے کہ ایک واقعے کے بڑے بڑے جملات کو، بڑے بڑے سینٹنسز کو بیان کر دیتا ہے، صحیح؟ اور ساری جو باتیں وہ نقل نہیں کرتا ہے. توجہ کیا آپ نے؟ خب یہاں پر بھی اسی طریقے سے کہ یہ چار آیتیں بیان ہوئی، امتحان ہوا. اب خداوند متعال نے جو وہ کیا کیا، وَإِذْ، اور جب، قُلْنَا، ہم نے کہا ملائکہ کو، اسجدوا، سجدہ کرو، آرڈر ہے، پہلے امر ہے، لِآدَمَ، آدم کو. خوب توجہ کریں، لِآدَمَ، آدم کو، فَسَجَدُوا، پس ملائکہ نے سجدہ کیا، اِلَّا اِبْلِیسَ فَسَجَدُوا، یعنی ان سب نے سجدہ کیا. وہ سب کون؟ ملائکہ نے. اِلَّا ایکسپشن ہے، سوائے ابلیس کے. ابلیس نے کیا کیا؟ ابا، انکار کیا، وَسْتَكْبَرَا، اپنی بڑائی کا اظہار کیا. دیکھیں، نہیں کہا وَكَبُورَا، کبورا یعنی بڑا ہونا، استکبرا یعنی اپنے آپ کو بڑاپن ظاہر کیا، ہے نہیں وہ، لیکن اس نے اپنے آپ کو بڑاپن، بڑا ہونا ظاہر کیا. وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، اب اس کے دو ترجمے ہیں، بعض قرآن میں آپ دیکھیں گے وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ کا ترجمہ کیا گیا ہے، اور وہ کافروں میں سے ہو گیا. اور جو صحیح ترجمہ ہے بحسب ظاہر، وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، اور وہ تو کافروں میں سے تھا. توجہ کیے دونوں ترجمے، وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، ایک ٹرانسلیشن کہ وہ کافروں میں سے تھا، کانا یعنی وہ تھا، مِنَ الْكَافِرِينَ کافروں میں سے، یہ ایک ترجمہ. ایک ترجمہ جو صحیح نہیں ہے کہ وہ انکار کر کے، سجدہ نہ کر کے کافر بن گیا، سجدہ نہ کر کے کافر بن گیا، نہیں، وہ تو پہلے ہی سے اپنے کفر کو چھپائے ہوئے تھے، جیسا کہ بھی اپنے روایت میں بھی ملاحظہ فرمایا کہ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، وہ تھا مِنَ الْكَافِرِينَ کافروں میں سے. خوب، یہ آپ نے آیت یہاں پہ ملاحظہ فرمائی. یہاں پر چند نکات ہیں جو بہت ہی قابل توجہ نکات ہیں. ایک نکتہ کہ یہاں پر آیا ہے اللہ، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَ، جب ہم نے ملائکہ سے کہا اُسْجُدُو، کہ اے ملائکہ تم سجدہ کرو، لے آدمہ، آدم کو. بلکہ پہلے اللہ سے پہلے اس کے حساب کو ہم صاف کریں، لے آدمہ، یہاں پر لے آدمہ آیا ہے، الہ آدمہ نہیں آیا ہے، فرق ہے الہ اور لے میں. نہیں کہا قرآن نے اسجدو الہ آدمہ، بلکہ کیا کہا؟ اسجدو لے آدمہ. دونوں میں کیا فرق ہے؟ دونوں میں فرق یہ ہے کہ اگر الہ آدمہ ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سجدہ کرو آدم کی طرف، صحیح، اگر الہ ہو. لیکن اگر معنی ہو، اگر الفاظ اسجدو لے آدم، تو حضرت آدم کو سجدہ کرو. تو توجہ کیا آپ نے دونوں ترجمے، ایک ہے آدم کی طرف سجدہ کرو، ایک دفعہ ہے آدم کو سجدہ کرو.
آدم کو سجدہ کرو. جب لے آدم آئے تو اس کا مطلب ہے آدم کو سجدہ کرو. الہ آدم آئے تو اس کا مطلب کہ آدم کی طرف سجدہ کرو. الہ طرف کے لیے آتا ہے. صحیح, آسان الفاظ میں بیان کروں, مزید آسان الفاظ میں, اگر لے آدم ہو تو آدم کو سجدہ کرو, الہ آدم ہو تو آدم کو قبلہ بناؤ. اگر الہ آئے تو قبلہ کے معنوں میں ہے. خوب, یہاں سے علامہ طباطبائی ایک نقطہ بیان کرنا چاہتے ہیں. خوب, کیا کہتے ہیں علامہ طباطبائی؟ کہ خلاف مشہور فقہا ہے, تقریباً اجماع ہے اس بات کے اوپر جو حضرت آگے علامہ طباطبائی نے ایک بات کی ہے, کہ وہ انشاءاللہ کلام آپ کی خدمت میں خوئی کا کلام یہاں پر موجود ہے, وہ میں انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ بیان کروں گا. فعلاً ہم جو وہ علامہ طباطبائی کا نقطہ پڑھتے ہیں کہ علامہ طباطبائی نے کیا کہا. علامہ طباطبائی نے کہا وَيُسْتَفَادُ مِنُ, توجہ کریں, وَيُسْتَفَادُ مِنُ جَوَازُ سُجُود لِغَيْرِ اللَّهِ فِي الْجُمْلَةِ. اب اگر ایک فی الجملہ کی قید لگا دی, صحیح نا, کہ واضح ہے یہ قید تو ہونی چاہیے تھی, یہ اس نقطے کے لیے نہیں ہے کہ جو ہم بیان کرنے جائیں گے. کیا کہا حضرت؟ خوب خوب, کیا کہا علامہ طباطبائی؟ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں اس آیت سے استفادہ ہوتا ہے کہ سجدہ جائز ہے غیر خدا کو فی الجملہ. ایک حد تک یہ استفادہ ہوتا ہے جب, اگر ہو سکے تو یہ وائس بند کر دیں, میوٹ کر دیں. خوب خوب توجہ کریں کہ فرماتے ہیں کہ استفادہ ہوتا ہے کہ بعض صورتوں میں غیر خدا کو سجدہ جائز ہے. اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کب؟ اذا کان تحیتا و تکرمتا للغیر, جب جب ہر بادشاہ اور ہر گہرے کے سامنے نہیں, کہ جب وہ سامنا ایلیجیبل ہو اور تحیتا و تکرمتا اس کے اکرام میں اور اس کی تعظیم میں سجدہ جائز ہے, اس آیت سے استفادہ ہوتا ہے. وفی خزون للہ تعالیٰ بموافقت امرہ. اب ان کے کلام میں بہرحال بہت واضح کلام نہیں ہے, کیا خوئی کا کلام یہاں پر آپ کی خدمت میں عرض کروں گا, کہ بہت ڈیٹیل سے انہوں نے ایک نقطہ بیان کیا, وہ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. کہ فرماتے ہیں کہ وفی خزون للہ, کہ در حقیقت ان ہستیوں کو سجدہ کرنا یا اللہ کو سجدہ کرنا ہے, یہ اللہ کے سامنے خضوع اور خشوع ہے اور اس کے حکم کی موافقت کرنا ہے. جیسے مثال لے کر آتے ہیں کہ حضرت یوسف آیت نمبر 100, حضرت یوسف آیت نمبر 100 میں قرآن نے کیا کہا؟ ورفع ابویہ علی العرش, کہ حضرت یوسف کے والدین زمین پر آئے, وخروا لہ سجدا, اور حضرت یعقوب اپنی اولادوں کے ساتھ لہو, یہاں پر بھی اعلانی آیا لہو یعنی حضرت یوسف کو سجدہ کیا. خرو خرو یعنی جھک جانا, سجدن سجدے میں جھک گئے لہو حضرت یوسف کو. تو اس سے آیت سے بھی کیا پتہ چلتا ہے؟ لہو یعنی حضرت یعقوب اور ان کے بیٹوں نے سجدہ کیا. سجدہ کیا کس کو؟ حضرت یوسف کو سجدہ کیا, حضرت یوسف کو قبلہ نہیں بنایا, حضرت یوسف کو سجدہ کیا. خوب, پس یہ آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ یہ ملاحظہ فرمایا کہ یہ علامہ طباطبائی کا کلام. اب علامہ طباطبائی کا کلام میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ بہت ہم اشکال بھی اس لیے نہیں کر سکتے کہ بہت واضح نہیں ہے, واضح نہیں ہے. یہاں پر ہم پہلے آپ کی خدمت میں جو آج ہمارے پاس ابھی فی الحال 4 منٹ باقی رہ گئے, یہاں پر آپ کی خدمت میں چند فقہا کے فتاوی بیان کر دیں, چند فقہا کے فتاوی بیان کر دیں. اس سلسلے میں فقہا کے فتاوی کیا ہیں, اور پھر صاحب عروہ کی عبارت آپ کی خدمت میں بیان کر دیں.
फुकहा कौन कौन है? तकरीबन 15 फुकहा के नाम मेरे सामने मौजूद हैं। शेख अली इब्ने शेख बाकर जवाहिरी, जिनका उर्वतुल वुस्का के ऊपर हाशिया है। सैयद मोहम्मद इब्ने सैयद मोहम्मद बाकर फिरोज आबादी, इनका भी हाशिया है उर्वतुल वुस्का पे। आगे नाइनी मिर्जा हुसैन नाइनी अखुई के उस्ताद, शेख अब्दुल करीम हायरी मौसी हौज़े इज़्मिया क़ौम, आगा ज़ियाउद्दीन इराकी ये भी अखुई के उस्ताद, सैयद अबुल हसन इस्फ़हानी कंपानी ये भी अखुई के उस्ताद, शेख मोहम्मद हुसैन काशिफुल किता, आगे गुरुजर्दी सैयद अब्दुल हादी हुसैनी शिराजी, सैयद मोहसिनुल हकीम, आले यासीन शेख मोहम्मद रजा आले यासीन, सैयद अहमद खुनसारी, मरहूम आगे खुमैनी, मरहूम आगे खुई, मरहूम आगे गुलपैगानी। ये 15 फुकहा के फतावा जो यहाँ पर बयान किए हैं। तवज्जो करें, इबारत क्या है साहिब उर्वतुल वुस्का की, और इन 15 फुकहा ने भी इस इबारत को कबूल किया है। यहरुमु सुजूद लिगैरिल्लाहि तआला فإنه غاية الخضوع فتختص بمن هو غاية الكبرياء والعظمة، کہتے ہیں کہ حرام ہے سجدہ کرنا غیر خدا کو، غیر اللہ سبحانہ وتعالی کو سجدہ کرنا حرام ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ خضوع خشوع کی انتہا ہے۔ دیکھیں، آپ والدین کے سامنے بھی خضوع خشوع کرتے ہیں، جب آپ والدین کے سامنے سر جھکا کے کھڑے ہیں इसका मतलब कि वालदेन के सामने आप खुजू खुशू कर रहे हैं, इश्काल नहीं है, एतराज नहीं है, ये खुजू खुशू में एतराज नहीं है। पीक का खुजू और खुशू कौन सा है? जब भी किसी के सामने पीक का खुजू खुशू करना हो तो उसके सामने सजदे में इंसान चला जाए। कहते हैं कि ये सजदा पीक का खुजू खुशू है, ये पीक का खुजू खुशू सिर्फ और सिर्फ खुदा के लिए है। पीक का खुजू खुशू और ये सजदा मखसूस है किसके लिए कि जिसके लिए सबसे बड़ी किबरियाई है, सबसे ज्यादा बड़ी अजमत है, और वो खुदा के साथ मखसूस है। फिर यहां पर साहिब उर्वा कहते हैं वसजदतुल मलाइका लम तकुल ले आदम। खूब तवज्जो करें, साहिब उर्वा आकर जिस पे 15 फुकहा ने साइन किए इम्जा किए, इन्होंने कहा तवज्जो करें, जाहिर कुरान को कबूल नहीं किया इन 15-16 फुकहा ने, जिसमें खुद अल्लामा तबा तबा साहिब उर्वतुल वुस्का सैयद मोहम्मद हुसैन है, सैयद मोहम्मद काजिम है, सैयद मोहम्मद काजिम तबा तबाई जो साहिब उर्वतुल वुस्का है, इन 16 फुकहा ने कुरान की आयत को के जुहूर को कबूल नहीं किया और कहा कि यहां पर आदम को सजदा नहीं था बल्कि आदम को किबला बनाया। आदम को इंशाल्लाह आखिरी का कलाम तफसील के साथ हम बाद में पढ़ेंगे, सही ना। पर साहिब उर्वा ने भी कहा और बाकी 15 फुकहा ने भी कहा कि यहां पर हजरत आदम को सजदा नहीं था बल्कि हजरत आदम किबला थे, जिस तरह हजरत याकूब और उनके बेटों का सजदा لم تكن لیوسف علیہ السلام حضرت یوسف کو نہیں تھا بل للہ تعالی بلکہ خداوند متعال کو تھا شکرن خدا کے شکر میں حیث و راو ما آتاہ اللہ من الملک کہ جو خداوند متعال نے حضرت یوسف کو بادشاہت دی تھی اس کے شکرانے میں ان تمام کے تمام 11 لوگوں نے سجدہ کیا تھا۔ خب اس کے بعد صاحب عروہ کہتے ہیں وما یفعلہ سواد الشیعہ اور یہ جو جاہل شیعہ قبر امیر المومنین علیہ السلام اور ائمہ اطہار کے سامنے جا کے جو سجدہ کرتے ہیں یہ سجدہ مشکل ہے، یہ صحیح نہیں ہے۔ الا ان یقصد به سجدۃ الشکر، مگر یہ کہ وہ اس کے ذریعے سے سجدہ شکر کا ارادہ کرتے ہوں کہ خداوند متعال نے ان کو توفیق دی کہ یہ ائمہ اطہار علیہ السلام کی زیارت کو امیر المومنین سلام اللہ علیہ روحی و ارواح العالمین لتراب مقدم الفدا کی زیارت نصیب کی، آئمہ اطہار علیہ السلام کی زیارت نصیب کی، اس کی شکرانے میں یہ لوگ سجدہ
अगर सजदा शुक्र किया जाए तो कोई इश्काल नहीं है। हाँ फिर उसके बाद कहते हैं कि अदवाय शरीफा को चूमना यहाँ पर जायज बेमाने आम नहीं है, मुस्तहब के मानों में एहतराम है, क्योंकि आयमाया था इस्लाम का कि हाँ अदवाय आलिया को उनकी चौखट को चूमना इसमें जो वो कोई इश्काल नहीं है। तो यहाँ पर इन 16 फुकहा ने माना किया है, अल्लामा तबातबाई के बरखिलाफ माना किया है। अल्लामा तबातबाई ने कहा कि हजरत आदम को सजदा था, इन 16 फुकहा ने ये कहा कि नहीं यहाँ पर हजरत आदम को सजदा नहीं था, हजरत आदम किबला थे। दुरुस्त है कि आप ये कह सकते हैं कि ये 16 फुकहा का इज्तिहाद खिलाफ जाहिर कुरान है, लेकिन इंशाल्लाह इसका बयान जो आगल खुई ने बयान किया है वो इंशाल्लाह अगली गुफ्तगु में बयान करेंगे, ताकि बात जो कि वो एक हद तक वाजी हो सके, अगरचे हमारे लिए फुकहा के फतावा हुज्जत है, लेकिन फिर भी बाज़ लोग मुमकिन है फकह फुकहा के फतावे से काने ना हो, तो फिर इंशाल्लाह इस पर हमारी गुफ्तगु रहेगी। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।